کا جنازہ تھا جو تیروں پہ رکھا ہے. زینب کی صدا سن کے یہ جبریل نے پوچھا یہ حیدر کرار کہاں بول رہا ہے. اور جناب دے سامنے جناب حسن رضا ہاشم صاحب اور انہوں دے فوراً بعد جناب علامہ علی حسن کاظمی صاحب او خطاب فرمان دے اور مجلس دے اختتام تے شبیہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام برابر ہوتے ہیں. نبینا بیل و رسولنا مدنی بحقیہی اصل اللہ مسمعوں بیالین و بنوہا بطولن بیوالت تاہو والسلطہ والشبرہ فرماؤ مجل زکی وان بے سجاؤ دے وان بے الباکرے ولا صادق حقا وابي موسى والباب متقيا ونقيا وابي الاسكر والحجاج تلك بالحق الذي يجرم المصائف بحكم الغنم من تقبل بقبولا سمي ربا دعانا بعليا بعليا بعلي یا صاحب الزمان ادرکنا بحق ادم اللہ فضل الشہداء اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات باواز بلند کائنات خالق تو رہا ٹولایا منظور فرما لے بانیاں نہ صفے ماتم چھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے. ہر مومن موالی نو مولا ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرماوے. میں حقیقت دی جٹی اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے. سارے بارہویں آقا دا جل ظہور فرماوے. علی کے فضائل کہاں کہاں رکھوں. بسم اللہ سلامت رہو سلامت رہو. مجھ کو ہر لفظ پہ ایمان نظر آتا ہے. وعدہ جب ابھرتا ہے تصور میں علی کا چہرہ مسکراتا ہوا قرآن نظر آتا ہے. مولا حسین پر سلامت رکھے سخی بادشاہ تو اگلا مل کے سلوات پڑھو بابا جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات خاتم النبیین وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین صلوات دنیا سرینا کی نگری چھوڑے. بسم اللہ اللہ بھر ہستے رہو سلامت رہو سوائے غم میں حسین دے کوئی غم نہیں ویک.
سخی بادشاہ تو رنگ لگا بسم اللہ ہاتھ نہ چھ بنائیے بی بی تڑپ کے اٹھی ہے
بیاد کلچ بائی با گیا دی حسین بے موس میں ادھار بدا چڑھے نا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ کرم میں بسم اللہ کرم میں بسم اللہ کرم سیدہ دا ادھار کوئی نہیں میں نہیں دو میرے جی دیا تیرے چہرے تے سورج دیا گرنا ویں بیبیاں دیا ادھار چاڑے تو میں بتول دی دھیاں میں تیرا ادھار لہے سا سید رو کیا تے تو ادھار دی میں دعا منگدا جدا میں دب دیا شالا تو دنیا تے کائی نہ بیبیاں دیا تو امام میں زندگی تو بنا دے میں تیرا ادھار ضرور لہے سا سید رو کیا جد وقت رہے مدینہ نہیں ہونا کربلا دا جنگل ہونا ہے آدھی ہے جنگل اسی تو بھیڑ وعدہ کرے دیے میں آپ خیم اجبا سا میں اکبر پیچھے سا میں غازی ٹورے سا سید رو کیا تا ارمان دیا ہے جد میں تو اپنے ہونا ہے الا ساریاں کوئی نہیں ہونا بیبیاں دیا سارے کائنات سن تو وعدہ کریں دیا میں بعد ہی چادر سار تیرا کے خیمے تو باہر لگی ہم سو میں چادر نہ چھوبڑے سا رو گیا دے ارمان تیو ہے جدا میں تو اپنے ہو رہے تیری چادر ہی کھائی نہیں ہو جی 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 میں نے کل جی رہا چادر کائنوں سے تب تو دی دیوادہ کرے دیا میں ہتھا نہ چھا بڑھائی سا اس لرو درو دا زمین تے بائے گیا رو گیا درو آنے جدا میں تو اپتے ہونا ہے تیرے ہاتھ بٹھے رونے بابا جی بھراد کسوں نے جلائی بھائن اتنے رجی بھراد قتل بھول گیا طریقوں تو پڑھ کے وے شہر پور کر کے جتھے آئیے اس زندان دے چھت کائی نہیں اس سورے دی گرمے سردی تو علی دیا دھیاں دے چہرے دے رنگ بدل گئے یا تو بچائی جتا وطن دے ولیے نہ دھیاں سنیتا ہے نہ بھیرا سنیتا ہے نہ شہر سنیتا ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جدا مدینہ دے باروں ہم کوئی سکتے تھے چھنے تھے بہت سرے کہ نئے بزے آئے انہیں بارج مریضے میرے بھائیں کھڑی ہے ادائیہ تری بھائیں جڑی کار بنا لکھوں سے موکر کرو بابا جی جنہ ساوری حویلی تے دروازے تیار بیٹھی بھیران پان دروازے میں ایک رونے شروع کی تے رومن دی آواز میری سیر دیا انہوں دوئے دیا سنیا ہے جڑیا قرآن بیٹھیا پڑھ رہی ہے چھوٹی ونی دے پاس رہ گیا دیا ہے بھر قرآن بند کر سال دروازے تکائی سواز روتی پئی ہے دوئے بھائنے پڑھ دیا یہ موت بولا یہ نہ دیا رو نہیں یہ سو غریب کوئی نہیں جو کچھ بھاگ دے دیا ہے سوالن نہیں ہے میں تو دوڑے قرآن سنن بہر رہی ہے آدھیل سید کو لوگ قرآن سنے جڑی میں تو قرآن سنے اینا سوڑا قرآن پڑھ دیا ہی سادا کے دل اجن دل پیوں دیا نبدولا کو لائے تھی انہوں نے کیا دے سوالے نو خیرات نہیں دیتی ہاتھ بہر کے سنے دیئے لئی دی نہیں آدھیے میں بننے ڈالی نہیں اللہ جاند عبداللہ تے مائی نرال گوئے انہ دی ماں گھر گئی نہیں انہ دی ماں
ਤੂੰ ਲਟਾ ਕਿਆ ਦੀਏ ਚੁੱਚ ਜਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਜੁਦ ਰਮਣ ਉਸ ਲੱਗਣ ਗਿਆ ਜਦ ਛਤਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਚਾਦਰ ਮੰਗਦੀ ਆਦੀ ਰਹੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦੇ ਮਤੂਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਤਰਾਏ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਰਹਿ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਭਾਈ ਨੇ ਜੋ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਸਹਿਣ ਦੇ ਦੋ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਈ ਦੁੱਖ ਡੇਰ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਇਤਨੀ ਰੁਨੀ ਹੈ ਪਿਓ ਨੂੰ ਏਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅਸੀਂ ਪਿਓ ਨਾਲ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸ਼ਾਮ ਚ ਆਈ ਨਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਸ ਵਧਿਆ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਭੀੜ ਵਧੀ ਯਾਦ ਗੱਲ ਚ ਮਾਈ ਪਾ ਕੇ ਦੀ ਆਇਤ ਦੁਆ ਮਨ ਮੈਂ ਸ਼ਕੀਨਾ ਮਾਰ ਬੰਨਿਆ ਦੁਆ ਬਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਸਹੀ ਅਦਾ ਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਤੇ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੰਗੀ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਦੁਆ ਵੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੰਗਦੀ ਹੈ ਵੇਖ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਰਸ਼ ਵਧ ਗਈ ਹੈ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਰ ਗਈ ਹਾਂ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਫਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਲਈ ਸੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੀ ਚਾਹ ਲਈ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਦਫ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਲਈ ਸੀ ਜੇ ਤੂੰ ਮਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਕਫ਼ਨ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਵਾਹ ਭਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਈ ਵਾਹ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਹ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਭਾਈਨ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਰੁਨੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਲੇਕਿਨ ਬੋਲੀ ਨਹੀਂ ਕਦਾਂ ਬੋਲੀਏ ਜਿੱਦਾਂ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆਈਏ ਤੇ ਤਖ਼ਤ ਬਾਣ ਲੈ ਤਖ਼ਤ ਵਧਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜਾ ਸਕੀਨਾ ਖਜੂਰ ਲੈ ਲੈ ਤੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਪਿਓ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਰੁਮਾਲ ਹਟਾਇਆਸ ਝੁਕਦੀ ਪਿਓ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਝੁਕੀਏ ਪਿਓ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਆਦੀ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਈਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਸਜਾਦ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀਆਂ ਬਾਬਾ ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਮੈਂ ਹਰ ਕਹਿ ਨੂੰ ਛੁੜਾਇਆ ਮੈਂ ਏਡੀ ਬੇਵਾਰੀ ਸਾਂ ਮੈਨੂੰ ਛੁੜਾਉਣ ਵਾਲੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ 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 ਕਰਬਲਾ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਮਾਚੇ ਮਰੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾਰੀਓ ਜੀ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹਦੀ ਛੱਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਬਹ ਸਵੇਰੇ ਪੱਖੀ ਜੋ ਆਪਣੀ ਤਲਾਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਰੋਜ਼ੀ ਤਲਾਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਪਰਵਾਸ ਕਰੇ ਨਾ ਵੀਰਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਬਵਿਆ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀਰ ਇਹ ਪੱਖੀ ਕਿਹੜੇ ਪਏ ਵਹਿੰਦੇ ਸੱਯਦ ਰੋ ਕੇ ਆਖਿਆ ਇਹ ਰੋਜ਼ੀ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਵੱਲੇ ਨਾ ਮੁੜ ਵੀਰਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਗੱਲ ਚ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀਰ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਪਏ ਵਹਿੰਦੇ
سید جت ود منیا رو کے آخیا روا نہیں پکی اپنے گھروں کے پاس ہو جائے اللہ جانتا ہے گل چ باہی پا کے آخیا ویر کائی روت وہ بھی آسی جو آسائی والا بھی سجاد رات رو کے آخیا روا نہیں ہر کائیں بلنا ہے تیرا وطن شام ہے اک رون شروع کر دے ویا ایک دن موچی ہوئی اپنے آپ نو آدھی اللہ نو کوئی ہو جیا واسطہ دے ہاں جو اللہ خالی بلا بھی نہیں بھائی جان ایک وکھرے کونے جان بیٹھی ہے رہائی دی دعا منگدی بیٹھی آدھی رہائی دی دعا نہیں منگی آج میں اللہ نو ایڈا وڈا واسطہ دیتا ہے اللہ خالی بلائیں دے نہیں آج میں پتا ہے میرا بابا آسی میں بابے نا لگی ویسا اما کربلا تو لائے کہ شام تائیں میں غریب کو لو کوئی غلطی ہوئی ہوئے تو میں نے معاف کر آئے جس لئے بابا سی میں بابے نا ٹور ویسا بھوپی و تو جانے تے زندان جان واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ اللہ جان دے اٹا دا سرانا بنا کے وکھرے کونے نے بھائی جان سکینہ ستیے آدھرا ڈلیے میری سائن نے خواب لٹھا ہے کربلا دا میدان ہے بابا زخمی ہیں زخم زخم لگے ہوئے دین ملن پہ آندا جیڈی نیندرے چائی اور اٹھی بیٹھی ہے اکھاں باندھے نا ہاتھ ودا کے آدھی بیٹھی ہے آؤ میں غریب دا بابا آؤ میں پردیسن دا بابا آؤ میں یتیم دا بابا اللہ جانتا سجا دینا ہے جی میں چھیک دے پاس پانی آتا ہے بہن گل نہ لا کے آتا بابا تو کربلا مری گیا قدمہ تے ہاتھ لا کے آدھی ہے پتہ میں نہیں ہے میں نو خواب اچ میں ہے میں منت کرے دیا ایک واری تو میں نو بابے دا سر منگا دے سیدہ دا سوچ کے سوال کر اے مدینہ نہیں اے شام ہے میں تے میں شام دا مجبور کہہ دیا اللہ جانتا ہے مت چھوٹی اولاد والے جن بھائی نے بھرا نو خواب سنایا نا مت روندا روندا زمین تے بہ گئی ہے تے بھائی نے جھولی چپایا سان تے بہت سارے کیا دا بیٹھا ہن تو میری غریبی نہ رو میں تیری یتیمی نہ رو واہ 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 بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا جوانی نصیب ہوئی تے نہ نو بھائی بنا ودی کوکا بلند ہوئیں تڑپ کے اٹھیاں نہیں علی دیاں نوہ تے دیاں این آئیاں نہیں میں چھیک دے پاسے بانی آنڈا ہے ملکہ شام آدھی ہے سجا آدھا بھین کیوں رو دی ہے رو کے آدھا اما مدت بعد بابا ملے ہیں خون میں ہوا دی ہے میں بابے دا سر مگا دے اما میں شام دا مجبور کے دی ہے اما میرا کون رہ گئی ہے بی بی آدھی ہے کوئی اور تجویر دسا جس نہ تیری بہن چھوٹ کر ہوتے سید رو کے آدھے قدار بنا کے زمین تے بہن جاؤں واری واری میری بہن جھولیے چھ چاہے ہوں میں تا کہیں دی جھولیے چھ رام کر ہوتے ملکہ شام نے جھولی بنا یہ عقل مار کے آدھی ہے سکینہ آن محمد اماد جھولی آدھر معصومہ آئی تہے لکر چوب نس کی تھی بات اللہ جان دے میری سین کلسوم سین جھولی بنائیے معصومہ آئیے لیکن چوپ نس کی تھی آخر سین رباب جھولی ودا کیا دیا سکی ماں بھی جھولی یاد رہی آئی تہے چوپ نس کی تھی اللہ جان دے سجاد میں بہن چاہے بھیرا دے گل چماہی پائی کھڑیے اکل مار کے آدھی ہے میں نے چھوڑ دے میں بابے نے ملے ڈوے دیا اللہ جانتا ہے ایتو مستورہ اٹھیاں ماتم نے صدا بلند ہوئیے ایتو معصومہ وین شروع کیتا ہے جدید دا تاج محلے تاشت چو حسین دا سارے قیسن بن عبداللہ دمشقی دیوتی لگی ہوئیے قیسر آدھا جیسے لے سکینہ پہلا وین کیتا ہے مجھتا ہے حسین دا سار تاشت چو حلن لگی ہے آدم کول آیا میں موت رومال ہٹایا ہے اکھ نہیں ساواں دے بدل بنے ہوئے نکھا وستیاں پیاں تاش تو پستا پیا ادو سکیلا نو چوین کیتا ہے حسین دے سر نہ تاش تو چھوڑ دیتا ہے ادو سکینا تری چوین کیتا ہے حسین
सैंडा चार परवाज करेंदा करेंदा कमरे दी छत लाल रुकवा ओए सिलंगे दरवाजा ले ओ कैसरा द हुसैन की ओ दियो वेण की दा शाम दी नगरी हल गई है अकल मार के दबे मेरी सकीन करवाई है शाम दी नगरी धारणा है कमीला अपने बिस्तर ते बेचैन आया है कैसा ते बाजरे क्या दे जमीन जो हल्दी पई है क्या मत नहीं आ गई कैसा ते जालिम क्या मत नहीं आ गई मुद्दा तुम्हा जकीना नू बाबा ख्वाब च मिले है हुन जिंदा नच बाबे ते सर बैठी मंगदी है ये जालिम ने क्या ते गिनू मैं तो चुप कर वजे भाई जाने सिपाही हुसैन सर लेके टुरे जिंदान के दरवाजे ते अकल मार के दे सचिया दो बाबे तो सर गिर सदा तो ठीक लगे मेरा क्या दिए तू तकली रखा मैं बाबे तो सर फोन घिर दी है अल्लाह जाने जिंदान के दरवाजे ते अदरू आई है सिपाही हुसैन सर मगरे को चाहिए बैठी नहीं जमीन तो सब पइए बाबे तो सर सीने तेरे के दिए टेम टेम निकाल दिए कदाई मैं तेरे सीने तो सब अब तू ही मेरे सीने तो सब दी उधार वदी वाह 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 जी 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 मैं ना करूं जी ना करूं जी ना करूं जी ना करूं जी ना करूं बड़ा मैं ना करूं आज तू सदा तो सदा तो बहन गुसल गिरते
یہ تاریخ بس دی پرانیاں دک تے پانی ملیا کفن کوئی نہیں مل چول تے تف دتے بھائی دے جنازہ تیار ہویا باقر دے پاس دے کہدا چپے دے مسجد لے چے لگنے مسلمان نماز پڑھ پڑھدے مسلمان دی آنکھ جلدی مسجد چو نکلنے لگے دروازے تے ہاتھ مار گیا تے مسلمان میری پھپھی مار گئی ہے کہتے نالے شروع I'm not gonna lie.